بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نماز جماعت کے ساتھ ایک اہم مسئلہ ہے، وہ کیا ہے کہ امام کے پیچھے قرات کرنا جائز نہیں ہے۔ تمام نمازوں میں، فجر کی ہو، ظہر عصر کی ہو، مغرب عشاء کی ہو، اس لیے کہ فجر مغرب اور عشاء میں تو پہلی دو رکعت بالجہر پڑھی جاتی ہے، یعنی امام قرات کرتا ہے بلند آواز سے۔ ظہر اور عصر میں پہلی دو رکعت میں آہستہ پڑھتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس کے پیچھے جو ہے وہ اب ہم خود پڑھیں گے سورہ الحمد اور دوسری سورہ، نہیں۔ جب جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں تو پانچ نمازوں میں پہلی دو رکعت میں آپ نے قرات نہیں کرنی، قرات ہمیشہ امام کرے۔ اگر جان بوجھ کر کرتے ہیں مسئلے کو جانتے ہوئے تو آپ کی نماز باطل ہے۔ لہذا تیسری یا چوتھی رکعت میں خود پڑھ لیں، یا تسبیحات اربعہ پڑھیں یا سورہ الحمد پڑھیں، باقی ذکر جو ہے وہ رکوع کا ہے، سجدے کا ہے، تشہد ہے، دعائے قنوت ہے، آہستہ آہستہ آپ اپنے دل میں پڑھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن قرات آپ نے جماعت کے ساتھ کسی صورت میں بھی نہیں کرنی۔